اسبيال بربر ميه سيلال عزال يي اسبيال بربر ميه سيلال عزال يي چستاشن دام دیے ازال یہ وینتا تس نازنین دو چھم للوان سین وینتا تس نازنین لالوان سینہ سور کرے نمے مئیے سوئی لال ازال سور کرے نمے سوئی لال ازال کدرو دس انتظار دس دل بر دل قرار کجرو دس انتظار دس دل بر دل یس نام محمد سوئی لال یس نام محمد چھئے سوئی لال رسال یہ وطنی گاش وطراوس جان دل حاضر بتھاوس سہری آری آری انشاءاللہ اور الحمدللہ ہم لوگ جتو تو ایک سکوت یوزن تو اثر دس مس بھی تو یت صحیح دس مس بھی چو یہ جو محبت کو یک تقاضا بے شک یہ چ عشق رسول کو یک اظہار حق مگر یہ سلسل چھنا ایسے اکی دو کہ بلکہ یہ گیس روزن ہمیں جاری انشاءاللہ چھنا اچھی گناہ گا راتن کا شک مگر یہ جماعت اس چھو نبی سن دیدارک شوق حدیث بوئی با جلدی مسلم کو حدیث آگ تھی ویاد پنی خاطر انشاءاللہ یہ جماعت اس خاطر اب وہ حریرہ اس فرمو میں نبی ان آگ جماعت آئی تی منہ اس میانی دیدارک تو تا شوق میانی دیدارک اگر تی من پنی اولاد پین میانی دیدار خاطر قربان کریں وہ کریں گے میں دی تو جواب ہے کون یہ اہل السنہ والجماعت کے علاوہ یہ جماعت ہے کون سائن ہوئی جماعت سو ملچھنا کرک گسن وطنی گاش وطراوے جان دل حضر بے وطنی گاش وطراوے جان دل تو زندہ ہے واللہ زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میرے چشم عالم سے چھپ جانا وطنی گا